बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महबूब अली यूसुफ़ज़ई। नाज़रीन, इस वक्त पाकिस्तान में जो सियासी दर्ज हरारत है उसमें कोई कमी नज़र नहीं आ रही, बल्कि उसमें मुसलसल इजाफा हो रहा है। इस तरह आप सबको भी पता है कि 9 मई के वाक़यात के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से बड़ी तादाद में उनकी जो सरकर्दा रहनुमा है, उनकी जो सेकंड टीयर्स की लीडरशिप है, वो मुसलसल और रोज़ाना की बुनियाद पर ये लोग इस मुस्तफ़ी हो रहे हैं और मुख्तलिफ़ पार्टियों से अब बाकायदा राब्ते भी कर रहे हैं। अब तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तकरीबन 100 से ज़्यादा जो अहम रहनुमा है, जिनमें साबिक़ अरकान कौमी और सूबाई असम्बली भी शामिल है, साबिक़ सेनेटर्स भी शामिल है, वो अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को छोड़कर दीगर पार्टियों में बाकायदा शमूलियत इख्तियार कर रहे हैं। लेकिन सबसे अहम सवाल यह है कि ये लोग जो है अब किन पार्टीज़ में अपना मुस्तकबिल देख रहे हैं। कुछ साबिक़ अरकान जो है वो जहांगीर तरीन का इंतखाब कर रहे हैं। जिस तरह के गुज़िश्ता रोज़ जहांगीर तरीन साहब बहुत मुतहरिक नज़र आए और उन्होंने मॉडल टाउन में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो साबिक़ अरकान कौमी और सूबाई असम्बली थी उनके साथ एक मुलाकात की और बाद में मुख्तलिफ ज़राए से ये कन्फर्म हुआ कि आज के दिन जहांगीर तरीन एक और इजलास बुलाने जा रहे हैं, जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अहम रहनुमा जो है वो जहांगीर तरीन के साथ बाकायदा शमूलियत का ऐलान करेंगे। लेकिन ज़ाहिर बात है कि इस पूरी सूरत हाल का फ़ायदा उठाने के लिए ख़ुद आसिफ अली ज़रदारी अब लाहौर पहुँच गए हैं और सिर्फ आज के दिन अब ये खबरें आ रही है कि गुजरानवाला और जनूबी पंजाब के मुख्तलिफ़ इलाक़ों से मुख्तलिफ़ अहम रहनुमा जो है साबिक़ अरकान कौमी और सूबाई असम्बली जो है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में बाकायदा शमूलियत का ऐलान कर रहे हैं। अगर हम मौजूदा सूरत हाल का जायज़ा लें तो जब से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है उसका शराजा बिखर गया है, तो उसका सबसे ज़्यादा फ़ायदा जो है वो अब तक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को हुआ है। ख़ासतौर पर जनूबी पंजाब के हवाले से बात की जाए तो जनूबी पंजाब के बहुत बड़ी तादाद में अहम रहनुमा जो है मुख्तलिफ पार्टियों के अब वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में बाकायदा शमूलियत का ऐलान कर रहे हैं। और जिस तरह पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बारे में ये कहा जा रहा था कि ये पार्टी अब सिंध तक महदूद होकर रह गई है, तो अब ये पार्टी जो है ये जनूबी पंजाब में, पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में और खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ इलाकों में भी अब लोग जो है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में बाकायदा शमूलियत का ऐलान कर रहे हैं। खैबर पख्तूनख्वा के हवाले से बात की जाए तो स्वात से डॉक्टर हैदर अली ख़ान और इस तरीके से सवाबी से उस्मान तरक़ी जो है वो अब तक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में शामिल हो गई है, जबकि दीगर कई अफराद के हवाले से अब ये दावी भी की जा रही है कि वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में बाकायदा शमूलियत का ऐलान करेंगे। ज़ाहिर बात है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का जो जवान लीडर है इस वक्त पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारिजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी के हवाले से कहा जा रहा है कि जमहूरियत पसंद आदमी है और हमेशा मौजूदा हुकूमत में रहकर भी जब ऐसी कोई बात आती है जिसका ताल्लुक़ जमहूरियत से टकराव का होता है, तो बिलावल भुट्टो ज़रदारी अपनी सियासी फ़ायदे के बजाय उस बात को ज़्यादा तरजीह देते हैं जिसका ताल्लुक़ जमहूरियत के हक़ में हो। तो ये एक अहम खबर है। दूसरी अहम खबर नाज़रीन, गुज़िश्ता रोज़ से सोशल मीडिया के मुख्तलिफ अकाउंट से खबर चलाई जा रही थी कि मुराद सईद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकज़ी लीडर को करक से गिरफ्तार कर लिया गया है। लेकिन उसके बाद खैबर पख्तूनख्वा के पुलिस चीफ जो है IG खैबर पख्तूनख्वा अख्तर खान गंडापुर की तरफ से और पुलिस ज़राए से ये बात अब कन्फर्म हो गई है कि मुराद सईद जो है अब तक उनको गिरफ्तार नहीं किया गया है। ज़राए का ये कहना है कि मुराद सईद जो है वो खैबर पख्तूनख्वा में या तो ज़िला मलाकंड के इलाके बटखेला में हो सकते हैं या फिर वो स्वात के किसी इलाके में हो सकते हैं। मुख्तलिफ चिमगोइयाँ जारी है, लेकिन अब तक पुलिस के मुताबिक मुराद सईद के लोकेशन का पता नहीं लगाया जा सका और मुराद सईद को अब तक गिरफ्तार नहीं किया गया है। क्योंकि सोशल मीडिया पर मुराद सईद के ट्वीट्स और फेसबुक पर वो अभी भी एक्टिव है और उनके रोज़ाना ट्वीट्स और पोस्ट जो है वो फेसबुक पर आ रही है, लेकिन मुराद सईद जो है अब तक उनको गिरफ्तार नहीं किया गया है। इसके बावजूद भी कि मुराद सईद पंजाब, इस्लामाबाद और खैबर पख्तूनख्वा के पुलिस को मुख्तलिफ मुकदमात में मतलूब है, लेकिन पुलिस छापे मार रही है, इन्वेस्टिगेट कर रही है, मुख्तलिफ मालूमात हासिल करने की कोशिश कर रही है। लेकिन जब तक हम ये व्लॉग रिकॉर्ड कर रहे हैं तो अब तक की इत्तलात यह है कि मुराद सईद जो है वो किसी सेफ जगह पर मौजूद है और अब तक उनको गिरफ्तार नहीं किया गया है। इसके अलावा नाज़रीन, जो एक आज अहम खबर आपके साथ और एक खुशाइंद बात आपके साथ शेयर कर रहे हैं वो है वफाक़ी वज़ीर ख़ज़ाना इसाक डार के हवाले से, जिन्होंने ये दावा किया है कि पाकिस्तान में जो इकनॉमिक हवाले से जो एक सख्त वक्त अब वो गुजर गया है और अब आने वाला दौर जो है वो अच्छी खबरें आने का दौर है। जिस तरह आप सब ने देखा कि रशिया से यानी रूस से पाकिस्तान का एक बहरी जहाज़ जो है वो तकरीबन कराची जो है वो पहुंच रहा है। आज या कल तक ये जहाज़ जो है पहुंच जाएगा और पाकिस्तान ने सस्ते दामों जो है वो रूस से जो है तेल ख़रीदा है। तो उसमें ज़राए का ये कहना है कि इसमें चीन ने बड़ा किरदार अदा किया है और चीन ने पाकिस्तान और रशिया को बिठाकर तिजारत एक दूसरे के साथ करने पर आमादा कर दिया है।
جس طرح اس سے پہلے چائنا نے سعودی عرب اور ایران کو ایک ٹیبل پر بٹھایا، ان کے درمیان صلح کرا دی، ان کے درمیان جو سفارتی تعلقات تھی وہ بحال کر دیے، تو اب پاکستان کا روس سے براہ راست رابطہ ہونا اور خاص طور پر ان سے تجارت کرنا جو ہے یہ پاکستان کے لیے ایک خوشائند بات ہے۔ اب تو یہ خبر بھی آ رہی ہے کہ روس کے علاوہ پاکستان جو ہے وہ ایران، افغانستان اور مختلف ممالک سے بارٹر ٹریڈ کرے گا۔ بارٹر اصل میں اس ٹریڈ کو کہا جاتا ہے کہ جب آپ اس میں پیسے ادا نہیں کرتے بلکہ کموڈیٹیز کے بدلے کموڈیٹیز آپ دیتے ہیں۔ مثلا پاکستان کے ساتھ اس وقت سپورٹس کا سامان ہے، سرجری کا سامان ہے، پاکستان کے مختلف پاکستان کا کپڑا جو ہے بہت مشہور ہے، تو اس لیے پاکستان یہ چیزیں مختلف ممالک میں بیچ سکتا ہے اور اس کے بدلے پاکستان خاص طور پر تیل، خوردنی تیل اور مختلف چیز جو ہے وہ باہر ممالک سے جو ہے وہ درآمد کر سکتا ہے۔ تو ایک اچھی بات ہے کہ جس میں پاکستان کے لیے خود بھی ڈالرز کی بچت ہوگی اور پاکستان کی ضروریات جو ہے وہ بھی پوری ہوں گی۔ یقیناً اس قسم کے سٹیپ جو ہے پاکستان کے لیے اس لیے لینا ضروری ہے کہ پاکستان کا قرضہ بہت زیادہ بڑھ گیا ہے اور انڈسٹری جو ہے اس کا گروتھ اس طریقے سے نہیں ہو رہا جس طرح کہ ہونا چاہیے، اس لیے پاکستان کے قرضے مسلسل بڑھ رہے تھے اور کچھ لوگوں کا یہ خیال تھا کہ خدا نخواستہ پاکستان ڈیفالٹ بھی کر سکتا ہے، لیکن وفاقی وزیر خزانہ اسحاق ڈار کا یہ کہنا ہے کہ لوگوں کی یہ خواہشیں پوری نہیں ہوگی، دشمن قوتوں کی یہ خواہشیں پوری نہیں ہوگی اور پاکستان کبھی بھی ڈیفالٹ نہیں کرے گا۔ تو اچھی خبر ہے یہ۔ ساتھ میں ناظرین ایک اور خبر ہے، آپ پتہ نہیں اس کو کس انداز سے لیتے ہیں، یہ آپ کے لیے اچھی خبر ہے یا بری خبر ہے، لیکن ذرا یہ کنفرم کر رہے ہیں کہ جس طرح ایک چپکلش چل رہی تھی پارلیمنٹ اور صدر مملکت کے درمیان کہ جب بھی کوئی قانون سازی ہوتی تھی تو صدر مملکت اس کو ریجیکٹ کر کے واپس پارلیمنٹ بھیجا کرتے تھے، لیکن اب یہ خبر آئی ہے کہ صدر مملکت کو بھی مینیج کر لیا گیا ہے۔ ایک اہم تحقیقاتی صحافی اعزاز سید نے سوشل میڈیا پر اب اس بات کی تصدیق بھی کر دی ہے کہ ان کے ذرائع کے مطابق صدر مملکت کو مینیج کر دیا گیا ہے اور جب اب قانون سازی ہوگی تو صدر مملکت اس میں روڑے نہیں اٹکائیں گے بلکہ سیدھا سیدھا اس پر دستخط کر کے اس کو قانون بنانے کی راہ جو ہے اس کے لیے ہموار بھی کریں گے۔ تو اچھی خبر ہے کہ اگر سیاسی قوت ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھ جاتی ہے اور ایک دوسرے کے ساتھ گفتگو کرتی ہے تو یہ ایک اچھی بات ہے، کیونکہ اس سے پہلے ایک اور خبر جو اچھی خبر آئی تھی وہ یہ آئی تھی کہ اس وقت چیف جسٹس آف پاکستان عمر عطا بندیال اور سپریم کورٹ کے جو سینئر ترین جج ہے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ، ان کے درمیان بھی تعلقات بہتری کی طرف جا رہے ہیں اور گزشتہ روز آپ سب نے دیکھا کہ جب سپریم کورٹ میں پودے لگائے جا رہے تھے، خاص طور پر گلاب کے پھول جو ہے وہ لگائے جا رہے تھے، تو چیف جسٹس آف پاکستان عمر عطا بندیال اور قاضی فائز عیسیٰ کو ایک ساتھ دیکھا گیا، ایک ساتھ پودے کو پانی دیتے ہوئے ان کو دیکھا گیا اور خوشگوار موڈ میں دیکھا گیا، تو اس کو بھی ایک اچھی خبر جو ہے وہ کے طور پر دیکھا جا رہا ہے اور یہ کہا جا رہا ہے کہ جس طرح گرومبندی کا تاثر دیا جا رہا تھا کہ مختلف ججز جو ہے وہ ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھنے کے لیے تیار نہیں ہے، ایک دوسرے کے ساتھ گفتگو کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، تو اب ان رومرز کا بھی اب خاتمہ ہونا چاہیے۔ ناظرین جو آخری خبر ہم آپ کو دے رہے ہیں وہ ہے پاکستان تحریک انصاف کے صدر پرویز الہی کی جانب سے۔ سر آپ سب کو پتہ ہے کہ پرویز الہی جو ہے وہ قاپ لیگ جو اس کی ایک پارٹی تھی، اب اس پارٹی کو انہوں نے چھوڑ کر پاکستان تحریک انصاف کے وہ صدر کے طور پر کام کر رہے ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کے صدر پرویز الہی کو 2 مقدمات میں اب تک ضمانت دی گئی ہے، جبکہ ایک مقدمے میں اس کو ضمانت نہیں بلکہ ان کو بری کر دیا گیا ہے۔ کچھ لوگوں کا ایک کہنا ہے، جو لوگ پاکستان تحریک انصاف پر الزام لگا رہے ہیں کہ کچھ عمران دار ججز، جس کا وہ ایک لفظ استعمال کرتے ہیں کہ عمران دار ججز جو ہے وہ بڑے مہربان ہے ان لوگوں پر جن کا تعلق پاکستان تحریک انصاف سے ہے، تو کچھ ماہرین جو ہے وہ اس بات پر حیران بھی ہے کہ سب سے پہلے یاسمین راشد جس کی ویڈیو بھی آئی تھی ان کو ضمانت دی گئی، ان کو باقاعدہ ایک کیس میں ضمانت دی گئی، اس کیس میں کہ جس کی آڈیو ویڈیو ثبوت آئے تھے کہ جب یاسمین راشد لوگوں کو خود انسائٹ کر رہی تھی کہ وہ کور کمانڈر لاہور کے گھر جائے اور وہاں پر توڑ پھوڑ کرے، اس کے بعد ان کو رہائی مل جاتی ہے، ان کو ضمانت دی جاتی ہے، جبکہ اب جب یہ خبر آئی ہے کہ پرویز الہی جب عدالت میں پیش ہوتے ہیں تو فوری طور پر اس کو یا تو ضمانت دی جاتی ہے یا اس کو بری کر دیا جاتا ہے۔ تو جو قانونی ماہرین ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ اگر کسی کیس میں کسی بندے کا ٹرائل تک نہیں ہوتا اور اس سے پہلے اس کو بری کیا جاتا ہے تو یہ یقیناً بہت حیرانی کی بات ہے، تو اس پر خاصی تنقید ہو رہی ہے اور گزشتہ روز حکومت تو اس حد تک گئی کہ جس جج نے پرویز الہی کو اس کیس سے بری کیا تھا تو اس کا جو سوشل میڈیا اکاؤنٹ ہے اس سے وہ پوسٹ بھی سامنے لائی گئی کہ جس میں وہ پاکستان تحریک انصاف کے سربراہ عمران خان کی حمایت میں انہوں نے پوسٹ کی تھی۔
تو یقیناً خاص طور پر ججز کا پروفیشن جو ہے یہ بڑا سینسٹیو پروفیشن ہے، اور جس طرح ہمیشہ ہم کہتے ہیں کہ ججز جو ہے ان کی اپنی نظریات ہو سکتے ہیں، لیکن جب وہ انصاف کی کرسی پر بیٹھتے ہیں تو ان کو انصاف کرنا چاہیے، ان کو کسی بھی سیاسی جماعت کا ساتھ نہیں دینا چاہیے، اور ان کو اپنے ایٹیچیوڈ سے اپنے فیصلوں سے یہ تاثر دینا چاہیے کہ وہ کسی بھی پارٹی سے ان کا تعلق نہیں ہے، تمام پارٹیوں کے لیے ان کا اپروچ جو ہے وہ ایک جیسا ہے، وہ سب کے ساتھ یکساں انصاف کا معاملہ کرتے ہیں، کیونکہ دنیا میں کوئی پوچھے نہ پوچھے لیکن روز محشر جو ہے اللہ تعالیٰ ان سے ضرور پوچھے گا کہ آپ کو میں نے یہ کرسی عطا کی تھی، آپ کو میں نے اس منصب پر بٹھایا تھا، تو آپ نے اپنے منصب کے ساتھ کوئی انصاف کیا بھی ہے، یا آپ نے اپنے خیالات کے مطابق، اپنی آئیڈیالوجی کے مطابق کسی خاص فریق کو، کسی خاص شخص کو نفع جو ہے وہ پہنچایا ہے۔ تو یقیناً اس بات کے حوالے سے پوچھا جائے گا تو گیم جو ہے وہ آن ہے، اور یہ جو آئندہ تقریباً ہفتہ 10 دن جو ہے یہ انتہائی متحرک رہیں گے ساری پارٹیز، جہاں پاکستان پیپلز پارٹی کوشش کرے گی کہ ان کو پاکستان تحریک انصاف کے منحرف اراکین کی حمایت حاصل ہو۔ اس طریقے سے جہانگیر ترین جو ہے اس کے حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ وہ ایک پارٹی سامنے لے کر آ رہے ہیں، اور کچھ لوگ جو ہے اب وہ وقاف لیگ میں بھی شریک ہو رہے ہیں، جبکہ ظاہری بات ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون جو ہے وہ بھی اس حوالے سے کوشش کرے گی کہ کچھ اہم رہنما جو ہے وہ اس پارٹی میں بھی شامل ہو۔ اگلے پروگرام تک اب تک میزبان محبوب علی سلطان کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔